مدارت اس دنیا میں بدوزم وجود ہے بلوچستان کی. مجھے یاد ہے کہ جب سید محمد سید اس تنظیم کے بانی بنتے وہاں اس وقت یہاں جگہ نہیں کی بیٹھ رہی, یہ کھنڈر تھے, یہ مقبرہ خستہ حالت میں تھا, اور پھر بھی یہ دیکھ کر وہ کسی نے کہا تھا کہ کھنڈر بناتے ہیں مندر خوبصورت تھی, یہاں بیٹھنے کی بھی جگہ نہیں تھی, یہاں منہ ستگرا سکول میں گراؤنڈ سجایا گیا. ہم 30-35 سال پہلے کچھ وقت کالج کے اسٹوڈنٹ تھے, مجھے یاد ہے, میرے ان تمام سینئر بزرگ رہنماؤں کو بھی یاد ہے کہ اس وقت جو یہاں پہ لاؤڈ اسپیکر لگایا گیا اس کی آواز نکلتی تھی, اس کا شور پیدا ہوتا تھا, جو مؤذن مہمان تھے ان کے لیے درگاہ بچھائی گئی تھی, کرسیاں نہیں تھی, اور ہم جیسے کارکن صفوں میں بیٹھے بیٹھے. آج الحمدللہ مجھے کہنے میں یہ فخر ہے, اپنے بزرگوں لیڈروں کی قیادت میں فخر ہے کہ ہم نے اس وقت جس عزم کا اظہار کیا تھا, جس مشن کی طرف گامزن ہوئے تھے, جس منظر کا ہم نے خواب دیکھا تھا, وہ یہ تھا کہ پورے پاکستان کے بلوچستان کو اکٹھا کیا جائے, میر جعفر اخند کے مقبرے اور قلعے کی تعمیر نو کی جائے. آج یہ آپ کے سامنے ہے, اللہ نے موقع دیا, قاسم تقدیر نے لکھا, ایک بلوچ پر بند صرف باغبان مختار لاہور کے تخت پہ کیا نشان ہوا, اس نے آگے ہوئے جو سب سے پہلا کام کیا وہ یہی تھا, اس نے آرڈر کیا کہ میر جا کر ہند کے مقبرے اور قلعے کو دوبارہ تعمیر کیا جائے. تو اس کے لیے میں آگے تحصیل پیش کرتا ہوں, اس کے ساتھ ساتھ شیر پاکستان فخر بلوچستان سردار جان محمد رند کا بھی مذکور ہوں کہ انہوں نے بھی ہمیشہ اس پر نہیں کا ساتھ دیا. وزیر اعظم اس وقت پرویز ویسے بھی تو ناک اٹھائے گا یہاں بن نہیں مل گیا. تو میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں بلوچ قوم کے سرپرستوں, آپ کو میری آواز پہ لبیک کہنا ہوگا, سیدنام عثمان دوستان بلوچ قوم کا محسن ہے, اس نے یہ احسان کیا ہے, آج وہ امتحان کی گھڑی میں ہے, وہ مشکل میں ہے, اس گھر کے میر چاکر کے مقبرے کے سائے میں کھڑے ہوتے ہمیں اعلان کرنا ہوگا کہ ہم عثمان دوستان کے ساتھ ہیں, یہی وہ ہماری مدد تھی. اقبال نے لکھا تھا کہ چوہے کا ڈانڈ و کابل میں تو ہندوستان کا ہر پیرو سواد پار ہو جائے, یہی میری تنظیم کا منشور تھا کہ اگر گنبد میں کسی پہ زیادتی ہوتی ہے تو سبوں سے افروز سے آواز اٹھائے گا, اگر گوادر میں زیادتی ہوتی ہے تو لاہور کا بلوچ بھی پڑ دے گا. آج عثمان دوستان کے وقت آیا, وہ میر سرفراز مفتی نے اپنی ہڈی پہ عثمان دوستان کا فوٹو لگا کے کہا کہ بھائی بھائی پہ رہو, اختر نیگل نے کہا کہ اکبر اچل پانچوں نے اگر کوئی کام لگ گئی تو میں اپنے سے ان کا ساتھ نہیں دوں گا, یہی ہمارا مقصد تھا بلوچوں میں شعور اٹھانے کا. تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ میرا تعلق پی ڈی ایس سے نہیں, لیکن بلوچ ہونے کے ناطے میں اس میں اپنا کہنا کرتا ہوں, اگر یہاں پر ہمارے ایجنسیوں کے دوست بیٹھے ہیں, سی آئی والے بیٹھے ہیں, اسپیشل برانچ والے بیٹھے ہیں, وہ میرا پیغام اپنے حکمرانوں تک اپنی سرس میں تک یہ پہنچا دیں کہ صرف پنجاب میں نہیں پاکستان کے کروڑوں لوگ
عزیز دوستو میں آپ سے زیادہ وقت نہیں لوں گا کہ پہلے دن گانے کے تین چار مقرر آپ سے ہم کلام ہو چکے ہیں، تو میں آخر میں اپنی تنقید کا بے حد ممنون اور مشکور ہوں اور سپیشل نو منتخب صدر سے بھی کہوں گا کہ یہ عہدے پھولوں کی سیب نہیں، یہ کانٹوں کا بستر ہے، اس قوم نے آپ پہ اعتماد کیا ہے، پورے پاکستان میں ہماری نظریں آپ کے اتحاد پہ پہنچی ہیں، ہماری دعائیں ہماری بتائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ آپ کو استقامت بخشے اور ایک اور پھر آپ تمام دوستوں کا مشکور ہوں، مشکور ہوں کہ آپ یہاں پہ تشریف لائیں اور اپنے رقابت میں ان کا گن کو خراج تقسیم پیش کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے، بہت مہربانی۔